عمر ابن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں كنت غلاما في حجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بعض روایات میں حجر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں میں تھا، آپ کے ہاں پلتا تھا، آپ کے ہاں میں تربیت میں تھا، آپ کے ماتحت تھا، آپ میری نگرانی کرتے تھے. وكانت يدي تطيش في الصحفه، اور میرا ہاتھ پوری پلیٹ میں گھومتا تھا، وہ بڑی پلیٹ ہوا کرتی تھی، کئی لوگ اس میں کھاتے تھے. آپ کہتے ہیں کہ میں جب کھانا کھاتا تھا تو ایک جگہ سے نہیں کھاتا تھا، بچے کھاتے کم ہیں کھیلتے زیادہ ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ میرا ہاتھ جو پوری پلیٹ میں کبھی ادھر جا رہا ہے کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر سے کھا رہا ہوں کبھی ادھر سے کھا رہا ہوں، اس طرح سے میں کرتا تھا. فقال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا غلام سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک، کہا اے بچے اللہ کا نام لے کے کھا، کھانے کا ادب سن، اللہ کا نام لے کے کھا، بسم اللہ کہہ. وکل بیمینک، اور اپنے دائیں ہاتھ سے کھا، سیدھے ہاتھ سے کھا. وکل مما یلیک، اور جو تیرے قریب ہے وہاں سے کھا. یہاں پورا ہاتھ تھالی میں گھماتا ہے، پلیٹ میں گھماتا ہے، نہیں سامنے سے کھا. آپ نے پٹائی نہیں کی ان کی، بلکہ آپ نے کیا کہا، اے بچے ایسا کر، ایسا کر اور ایسا کر. تو وہ موقع ہے کہ بچے کی غلطی دیکھی، فوراً اس کو سمجھا دیا، سکھا دیا، ایک بار دو بار تین بار، پھر اس کو یاد رہے گا کہ بار بار جب بول رہے ہیں تو کچھ تو بات ہے.